رباه عفوك إني للنور مدت يدايا نزعت. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، أو كما قال لي الصلاة والسلام: میرے محترم بزرگوں، میرے دوستوں، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو آپس میں بھائی بھائی بنایا ہے، اخوت اسلام کے رشتے کی بنیاد پر ہم سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور یہ ایمان والا اتنا مضبوط رشتہ ہے، اتنا مضبوط رشتہ ہے، قرآن کریم نے بھی جگہ جگہ اس کو ذکر فرمایا، اللہ کے حبیب علیہ السلام کی تعلیمات میں بھی جگہ جگہ اس کا ذکر ہے. اور میں اور آپ ایک ایسی شریعت پر اور ایک ایسے دین پر عمل کر رہے ہیں، ایک ایسی شریعت کا ہم فالو کر رہے ہیں کہ جس میں مجھے اور آپ کو زندگی کے ہر شعبے کے اعتبار سے میری اور آپ کی رہنمائی فرمائی. کوئی شعبہ ایسا باقی نہیں ہے کہ جہاں ہمیں شریعت نے رہنمائی نہ فرمائی ہو ہماری. سب سے پہلے یہ فرمائیں کہ اگر آپ اپنے بھائی سے ملاقات کریں کیسے کریں، بات کریں کیسے کریں، ملاقات کریں کیسے کریں. سب سے پہلے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. اگر تو اپنے بھائی سے ملاقات کرے، یہ تیری پہلی ملاقات سے سمجھ جائے گا، اصل لے لے گا یہ مجھ سے محبت کر رہا ہے کہ نفرت کر رہا ہے. پہلی ملاقات سے آدمی اصل لے لے گا. وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، فرمایا اپنے بھائی سے ملاقات کرے اور اندازہ لگائے. قرآن یہ نہیں کہا للمسلمین، للناس کہا قرآن نے، کسی سے بھی ملاقات کرے، مسلم سے، نان مسلم سے، للناس قرآن کہہ رہا ہے، کسی سے بھی ملاقات کرے، پہلی ملاقات سے یہ تیرا گلیدہ ہو جائے، یہ تیرا چہیتہ ہو جائے، تو ایسے ملاقات کر. ولا تسعر خدک، تیرے گال نہ چڑھانا، تیرا منہ نہ چڑھانا، قرآن کہہ رہا ہے. ولا تسعر خدک للناس، اس کے بعد ملاقات کے بعد تیری ضرورت بنے گی تو اس سے بات چیت کرے، کیسے بات چیت کرے گا؟
کیا سخت زبان سے بات چیت کرے گا؟ سخت لہجے میں بات چیت کرے گا تو اس کے ساتھ؟ قرآن یہ بھی سکھا رہا ہے وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنًا، نرمی کے ساتھ بات کرنا، اچھے طریقے سے بات کرنا کہ تیری بات سے اس کو پتا چل جائے یہ مہذب انسان ہے کہ غیر مہذب ہے، یہ پڑھا لکھا ہے کہ ان پڑھ ہے، یہ اچھا ہے یا برا ہے، تیری بات سے یہ اثر لے لے گا۔ فرمایا بات کیسی کرنا؟ وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنًا، سخت لہجے میں بات مت کرنا، سخت کلامی کے ساتھ بات مت کرنا۔ آگے چلے جائے تو قرآن کریم نے فرمایا انسان تیرے اندر خیر کا مادہ بھی رکھا، تیرے اندر شر کا مادہ بھی ہے، فرشتے کے اندر صرف خیر ہے، شیطان میں صرف شر ہے، صرف شر، اور انسان خیر اور شر کا مجموعہ ہے، دونوں باتیں ہیں، دونوں باتیں رکھی جگہ جگہ پر بچایا۔ فرمایا خیر اور شر کا مجموعہ ہے، لیکن تیری ذات کے شر سے تیرے بھائی کو تکلیف نہ پہنچانا، تیرے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچانا، تیرے رشتہ دار کو تکلیف نہ پہنچانا، تیری بیوی کو تکلیف نہ پہنچانا، تیری ذات کے شر سے جگہ جگہ پر قرآن کریم میں اور میرے نبی کے تعلیمات میں جگہ جگہ پر ہمیں اس کی رہنمائی فرمائی۔ ملاقات کا طریقہ بھی سکھایا قرآن نے، بات چیت کرنے کا طریقہ بھی سکھایا آپس میں۔ اس لیے آپ اندازہ لگائے معاشرت آج ہمارے یہاں سب سے زیادہ جس چیز کی کمی ہے وہ معاشرت کی ہے۔ صرف میں نے یہ سمجھا، میں نے صفحہ اول میں نماز پڑھ لی، میں نے قرآن کے دو چار پارے پڑھ لیے، میں پکا مسلمان ہو گیا، نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی تعلیمات میں فرمایا عقائد بھی دین ہے، عبادات بھی دین ہے، معاملات بھی دین ہے، اخلاق بھی دین ہے، اور معاشرت بھی دین ہے۔ یہ پانچ حصوں سے اور پانچ چیزوں سے مل کر دین مکمل ہوتا ہے۔ صرف نماز کے اوپر، صرف روزے پر، صرف حج اور عمرے پر میرا اور آپ کا دین ختم نہیں ہو جاتا۔ اور اندازہ لگائے معاشرت، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ زندگی کیسے گزارو گے، اتنی اہمیت تھی کہ آپ بتانا کرے قرآن کریم کے اندر نماز اور روزے کا، نماز اور زکات کا ذکر 70 مرتبہ سے زیادہ ہے، لیکن قرآن کریم نے نماز اور زکات کے اصول بیان کیے، اس کی تفصیلات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ہے۔ لیکن معاشرت کے باپ نے خلق یار اللہ، جس اللہ نے اس مخلوق کو پیدا کیا ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ لوگ اس میں کمی کریں گے، اس لیے معاشرت کے مسائل کو قرآن کھول کھول کر اور تفصیل کے ساتھ نقل کر رہا ہے۔ نماز اور زکات فرض تھے، اسی طرح یہ بھی فرض ہے۔ نماز اور زکات کے مسائل کو تفصیل سے نہیں بیان کیا، نماز اور زکات کے اصول کو قرآن کریم نے 70 یعنی 70 مرتبہ سے زیادہ نقل کیا، لیکن معاشرت کے مسائل کو قرآن کھول کھول کر نقل کر رہا ہے۔ انسان اپنے کسی کے مکان پر جائے گا کیسے اجازت لے لے گا، کسی کے مکان پر چلا جائے اجازت کیسے لے گا، کسی کے گھر چلا جائے اس کا سلوک کیسا ہوگا، ہسبینڈ وائف زندگی گزارتے ہیں دونوں ایک دوسرے کے حقوق کیسے ادا کریں گے، ناراضگی ہو جائے تو صلح کا کیا طریقہ ہوگا، یہ بھی قرآن تفصیل سے نقل کر رہا ہے۔ یہ معاشرت، میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، قرآن استیذان کے مسائل بھی، کسی کے مکان پر چلے جائے آپ نے دیکھا کہ کسی کو بلانا ہے گھنٹی بجائے، بھائی ایک مرتبہ گھنٹی بجائے، دو چار منٹ ٹھہر جائیے۔ قرآن استیذان کے مسائل بھی، اجازت، استیذان کے معنی کسی کے مکان پر جاؤ گے کیسے جاؤ گے، کہ اندر گھس جاؤ گے کیسے اجازت لو گے، اور اجازت لے کر کیسے پہنچو گے، قرآن کس کو بھی کھول کر نقل کر رہا ہے۔ لیکن میں نے اور آپ نے دین نہیں سمجھا، اس سے دین کر کیا تعلق، ہم یہی سمجھ رہے ہیں۔ کسی کے مکان پر کئی مرتبہ اس کا، ایک مرتبہ گھنٹی بجائے،
ارے بھائی 5-10 منٹ ٹھہر جائیے، اگر گھر میں آدمی اکیلا ہے، کہیں بیت الخلا میں ٹوائلٹ میں گیا ہے، ابھی گیا اور آپ نے گھنٹی بجائی، تو 5 منٹ ٹھہر جائیے، آدمی گھر میں کس حالت میں ہو آپ کو نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا، آپ گھنٹی پر گھنٹی بجا رہے ہیں، دروازے پر دروازے کٹکٹا رہے ہیں، آدمی آئے تیار ہو، غسل بیت الخلا سے نکلے، غسل خانے سے نکلے، کوئی ہے نہیں دوسرا گھر میں کے جو آپ کو دروازے کے پاس آ کر جواب دے، بس گھنٹی بجائے جا رہے، گھنٹی بجائے جا رہے، دروازے بجائے جا رہے، یہ ازائے مسلم ہے، اور یاد رکھنا یہ حرام ہے، ہم نے اس کو حرام ہی نہیں سمجھا، کوئی آدمی ضرورت پوری کرنے گیا ہے اس کو آرام سے ضرورت پوری کر لینی تھی، اللہ کے حبیب کے تعلیمات، حالانکہ روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام بیٹھے تھے، ایک دیہاتی آیا جو بیچارے مسجد کے آداب سے واقف نہیں تھا، مسجد کے صحن میں پیشاب کر دیا، اللہ کے حبیب علیہ السلام اور صحابہ تیار تھے کہ اس کو دانتے دبکے مسجد کے صحن میں پیشاب کر رہا ہے، میرے نبی نے فرمایا ایک آدمی اپنی ضرورت پوری کر رہا ہے، اس کو ڈسٹرب نہ کرو، اب جب بیٹھا ہی ہے کم لینے دو، لا تجرمو، میرے نبی کی تعلیمات، کل لینے دو پیشاب، اور اس کے بعد پیار سے سمجھایا، صحابہ کو کہا پانی ڈول سے بہا دو، دھولو، پیار سے بلایا، بھائی یہ اللہ کا گھر ہے، یہ مسجد ہے، یہ پاکی کے لیے ہے، یہ تقدس کے لیے ہے، یہ عبادت کے لیے ہے، یہ ذکر اللہ کے لیے ہے، بہت پیار سے سمجھایا، یہاں تک کہ یہ نہیں اس کا پورا خاندان اسلام میں داخل ہو گیا، یہ اخلاق سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیکن آج جب یہ جگہ پر روز مرنا، اگر کوئی پریشان ہے اپنے بھائی سے، اپنے پڑوسی سے انسان پریشان ہے، ارے بھائی پہلے متبال حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے پاس اگر کوئی آدمی آتا تھا، فرمایا حضرت مجھے بیعت کرنا ہے، مجھے متقی بننا ہے، مجھے زاہد بننا ہے، حضرت تاکید کرتے تھے اس کے معاملات کیسے ہیں، اگر اس کے معاملات کی بنیاد پر اگر سب کو تکلیف ہو رہی ہے، لندن میں کوڑا ہے، لندن میں ایک دوسرے کو تکلیف دیتا ہے، کسی سے قرض لیتا ہے، دینے کی بات نہیں واپس، کسی کا مال لے لیتا ہے، کسی سے چیٹنگ کر رہا ہے، فرمایا پہلے انسان بنو، پھر زاہد بننا، پھر متقی بننا، پہلے انسان تو بنو، تیری ذات سے تیرے والدین پریشان، تیرے رشتے دار پریشان، تیری بیوی پریشان، تیرے گھر والے پریشان، پہلے انسان کا بن، باپ میں زاہد بننا، باپ میں متقی بننا، پہلے تو انسان ہی کیوں نہیں بنا ہے ابھی، امام غزالی رحمت اللہ علیہ رحیہ العلوم نے جانوروں کی 3 قسم نقل فرمائی، فرمایا ایک تو وہ جانور ہوتے ہیں کہ جو سب کو راحت ہی راحت پہنچاتے ہیں، گائے ہے، اونٹ ہے، بھینس ہے، اس سے ہمیشہ راحت ہی راحت، کوئی تکلیف کسی کو نہیں ہو رہی، فائدہ ہی فائدہ پہنچ رہا ہے، ایک جانوروں کی قسم یہ ہے جس سے تکلیف ہی تکلیف لوگوں کو ہو رہی ہے، موذی جانور، ایزا دینے والے، سانپ ہے، بچھو ہے، یہ سارے جانور وہ ہے، اور تیسرے وہ جانور جس سے کسی کو فائدہ بھی نہیں پہنچتا، نقصان بھی نہیں پہنچتا، لومڑی وغیرہ ہے، آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا دی تو نقصان بھی نہیں پہنچا دی، امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں جانوروں کی 3 قسم نقل کر کے فرمایا، انسان اگر تو انسانیت سے نکل کر اگر تو جانور بننا چاہتا ہے تو پہلی قسم کا جانور بن جانا، تیری ذات سے سب کو فائدہ ہی فائدہ پہنچے، اگر تو نہیں بننا چاہتا تو دوسری قسم کا جانور نہ بننا، یعنی کسی کو تکلیف ہی تکلیف ہی تکلیف نہ دینا، کم از کم تیسری قسم کا جانور بن جانا، وہ صفت اختیار کر لینا، تیری ذات سے کسی کو فائدہ نہیں پہنچتا، تیری ذات سے کسی کو تکلیف بھی نہ دینا، لیکن آج حقوق العباد کے معاملے میں معاف کرنا لوگ کیا سمجھتے ہیں، اس کو ہم معاشرت کے مسائل میں آج اتنی کمی ہے کہ ہم اس کو دین ہی نہیں سمجھتے، حقوق العباد کا مسئلہ یاد رکھنا، حقوق اللہ کا مسئلہ تو میرا مالک، اگر شب قدر مل گئی، شب برات مل گئی، رمضان کے آخری عشرے کی راتیں مل گئی، تہجد میں عشرے ذی الحجہ کی راتیں مل گئی، اس اللہ سے رو کر معافی مانگ لو گے، اپنے حقوق تو اللہ معاف بھی کر دے گا، لیکن حقوق العباد کے مسائل ایسے ہیں، کان کھول کر سن لے، اگر 100 شب قدر بھی مل گئی، 100 شب قدر جہاں دعائیں رکھنی ہوتی، عشاء سے لے کر فجر تک اگر تو سچے میں پڑا رہا، معافی مانگتا رہا، اللہ میرے بھائی کو، میری بیوی کو، میرے رشتے دار کو، میرے چچے کو، میرے پڑوسی کو، میرے تکلیف پہنچائی، اللہ تو معاف کروا دینا، ان کے بعد جواب آئے گا میرے بندے
اور اگر 100 شب قدر بھی مل گئی، عشاء سے لے کر فجر تک بھی معافی مانگتا رہے گا، آسمان سے جواب آئے گا میرے حق کو میں نے معاف کر دیے. لیکن حقوق کو لباس کا مسئلہ ایسا ہے، جب تک بھائی، جب تک پڑوسی، جب تک چچا، جب تک بہن معاف نہیں کرے گی، وہاں تک معافی کا فیصلہ آسمانوں سے بھی نہیں ہوگا. یہ حقوق کو لباس کے مسائل تھے. لیکن آپ ہم اس کو میری ذات سے سب پریشان سب حالات میں، لیکن میں اس کو دین ہی میں دین کا شعبہ ہی نہیں سمجھ رہا. قرآن کریم کی میں نے آیت پڑھی، اللہ کتنا ہوا. قرآن کریم میں اللہ ارشاد فرمائے والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا وقد احتملوا بہتانا واثما مبینا. والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات، جو مومن مرد اور عورتوں کو تکلیف پہنچا رہے بغیر مقتصب نہ حق، بغیر مقتصب نہ حق. والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر مقتصب فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، کوئی چھوٹا گناہ نہیں کر رہا ہے. ہمارے مفتی تقی صاحب عثمانی فرماتے تھے، میں ایک مرتبہ بیت الخلاء میں گیا، میرے والد صاحب حضرت مفتی شبیر صاحب رحمتہ اللہ علیہ، میں جب بیت الخلاء سے نکلا تو میں فلکس کرنا بھول گیا. میرے والد صاحب گئے اس کے بعد، میرا طالب علمی کا زمانہ تھا، نکلے تو مجھے بلایا کہ محمد تقی، یہ تم باتھ روم سے اور ٹوائلٹ سے نکلے ہیں، تم نے فلکس نہیں کیا، تم نے کوک چالو نہیں کیا. فرمایا ابا بھول گیا، معاف کرنا. فرمایا معاف نہیں، تو نے ایک حرام کام کا ارتکاب کیا. کبھی ہمارے ذہن میں بھی یہ بات جاتی ہے، تو نے ایک حرام کام کا. فرمایا تو گیا، میں اس کے بعد جا رہا تھا، مجھے تکلیف پہنچی، اور مسلمان کو تکلیف پہنچانا حرام ہے. اس میں مسلمان بھی شریک نے، غیر مسلم غیر مسلموں میں شامل ہے، کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچایا. یہ اسلام کی تعلیمات ہے، حرام کام کا ارتکاب فرمائے. کبھی ہمارا ذہن بھی اس طرف نہیں جاتا. آدمی ہمارے مسجد کے ٹوائلٹ باتھ روم ہوتے ہیں، جگہ جگہ بار بار کہہ رہا ہوں، اتنے گندے ہوتے ہیں، یہ کہ مؤذن صاحب صاف نہیں کرتے. ارے بھائی صاف کرتے ہیں، لیکن ہم اگر بیت الخلاء میں جائیں تو ہمارا فرض نہیں بنتا فلش کر کے نکلے، ہمارا فرض نہیں بنتا. اور مسجد کے بھائی، میں نے کسی کے مکان پر تو نہیں دیکھا، حالانکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو تمباکو کھانے والے ہوتے ہیں، ویسن والے ہوتے ہیں، ان کے مکان کی دیواروں پر بھی میں نے تو نہیں دیکھا کہ چاروں طرف کہیں پچکاری لگی ہوئی ہو، وہاں تو ہم نے نہیں دیکھا. ہمارے ذاتی مکان میں تو ہم نے نہیں دیکھا، حالانکہ ہم سب بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ویسن والے ہوتے ہیں. تو تم جب اپنے گھر کے بیت الخلاء میں پچکاری مار کر اگر اس کے دیواروں کو خراب نہیں کرتے، تو کیا اللہ کے گھر میں عبادت کے لیے آتے ہو اور یہاں کی دیواریں خراب کرو گے؟ یہاں کی دیواریں خراب کرو گے؟ چاروں طرف کی اتنی گندی دیواریں، چاروں طرف کے نیچے اتنے گندے ہوتے ہیں، کسی نے اگر بیڑی پی وہاں ڈال دیا، سگریٹ پیا وہیں ڈال دیا نیچے، کیا تم اپنے گھر کے ٹوائلٹ میں ڈال دیتے نیچے؟ کیا عیسائی مسلم نہیں ہے؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شریعت کا کوئی حصہ نہیں؟ معاشرت شریعت کا حصہ ہے، اور تکلیف دینا حرام ہے. یاد رکھنا، الخلق یا اللہ، مخلوق ساری ہو، مسلم ہو یا نان مسلم ہو، میری سانس سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. یہ شریعت محمدی کی تعلیم ہے، ہمیں بہت ضرورت ہے. ان مسائل کے اوپر آج قرآن کریم میں جگہ جگہ پر قرآن کا مطالعہ تو کریں، ہم قرآن کریم کا مطالعہ کریں. اگر میری ذات سے، ابھی میں نے کسی ہمارے صاحب کو بتلایا، ابھی میں نے بتلایا، ہماری گاڑی آ رہی تھی اور راستے میں دو، ابھی کی بات کر رہا ہوں میں تو جگہ جگہ اس بات کو نقل کر، ابھی کی بات. اور کوئی رکشہ والے تھے، تو رکشہ بالکل راستے میں کھڑی ہے، رکشہ میں سے ایک پیسنجر دوسرے کے ساتھ بات کر رہا ہے، تو وہ سارا راستہ روک کر کھڑا ہوا ہے. ابھی 10-15 منٹ پہلے کی بات کر رہا ہوں میں پریشان، میرے ساتھ کتنی گاڑیاں ہیں پریشان. اب لوگ کیا سمجھتے ہیں، آرام سے بات کر رہے ہیں، رکشہ بیچ میں روکی ہوئی ہے، سارے لوگ پریشان ہیں، میری طبیعت پر اثر بھی نہیں پڑ رہا ہے کہ میری بنیاد پر 10 لوگ پریشان ہے،
غلط پارکنگ کرنا، غلط جگہ پر ہماری گاڑی روک لینا، جس کی بنیاد پر میرے بھائی پیچھے پریشان ہے، اللہ کی قسم یہ اظہار مسلم ہے اور یہ حرام. کیا ہم نے سمجھا کہ حرام کام کا ارتکاب کر رہے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی سوچا؟ میرے محلے میں میری گاڑی کو میں نے غلط پارک کر لیا، میری رکشہ کو غلط پارک کر لیا، میرے بائک کو. کئی مرتبہ ہوتا ہے کسی محلے میں جانا ہو، بالکل روڈ کے بیچ میں لاگائی بائک پارک کی ہوئی ہے، وہ کیا سمجھ رہا ہے میں ایک منٹ میں واپس آ جاؤں گا، گھر میں گیا ایک کی بٹے جائے دس منٹ ہو گئی، اب ہارن پر ہارن بجا رہے ہیں، حضرت گھر سے نکلنے کا نام نہیں لیتے، نہ گاڑی جا رہی ہے، بالکل بیچ میں بائک پارکنگ کی ہوئی ہے. اس کو نہیں مانو، اس کی بنیاد پر ایک حرام مکروہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، ایک حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہوں، لیکن میں نے اس کو شریعت کا حصہ نہیں سمجھا. بھئی شریعت سمجھو تو صحیح کہ شریعت کس کو کہہ رہے ہیں؟ میں نماز پڑھ رہا ہوں، میں روزے رکھ رہا ہوں، میں عبادت کر رہا ہوں، اور میری ذات سے عبادات کے معاملے میں کسی کو تکلیف پہنچانے کی اجازت نہیں، یاد رکھنا عبادت کے معاملے میں، تو کیا ہمارے دوسرے معاملات میں کہیں غلط ہوگی؟ اگر میں مسجد میں آ گیا، اس مسجد کے کونے پر کھڑا ہو گیا اور میں نے اپنی سنتیں شروع کر دی، اب میری بنیاد پر مسجد کے سارے مصلی جاتے ہوئے پریشان ہے، یاد رکھنا اس کی عبادت کی، تیری اس عبادت کی بنیاد پر بھی غلط ہوگا. میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اگر تو آخری صف میں ہے اور فلان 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 کر پہلی صف میں جا رہا ہے، فرمایا پہلی صف کا ثواب اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اگر پتا چل جائے تو لوگ کیا اندازہ کریں گے. لیکن میرا نبی فرماتا ہے، تجھے پہلی صف پہ جانے کی بنیاد پر لوگوں کو فلان فلان کر جانا پڑے، تکلیف دینی پڑے، فرمایا نہ جانا، اس لیے کہ بجائے ثواب کے تو گناہ کا مستحق ہو جائے گا. عبادت کے معاملے میں اجازت نہیں کہ ہم کسی کو تکلیف پہنچائے، اور معاملات میں اجازت ہوگی؟ اور معاملات میں ہمیں اجازت ہوگی کہ ہم کسی کو تکلیف پہنچائیں؟ کیا آج نہیں ہے؟ کون آدمی ایسا ہوگا الا ما شاء اللہ، وہ کہتا ہوگا مل صاحب میرا پڑوسی اتنا اچھا ہے کہ ایسا پڑوسی نہیں مل سکتا. کون ہے ایسا؟ میرا پڑوسی اتنا الا ما شاء اللہ، ورنہ سب امت کا ایک بڑا طبقہ آج گھر لتسکون رہا، سکون کا ذریعہ ہے، لیکن اپنے پڑوسی کی تکلیف کی دنیا پر اس کا گھر جہنم بنا ہوا ہے. کئی لوگ آئے میرے پاس اللہ کے گھر میں بیٹھ کر کہہ رہا ہوں، مولانا میرا گھر بہت مناسب جگہ پر تھا، بہت عافیت تھی، میرے پڑوسی سے پریشان ہو کر میں نے گھر بیچ دیا ہے. اور آگے کیا کہتے ہیں، میرا پڑوسی صفِ اول کا پابند ہے، میرا پڑوسی تہجد گزار ہے، لیکن اتنا پریشان کرتا ہے وہ اور اس کی بیوی، یہاں تک کہ ہم نے پریشان ہو کر مکان بیچ دیا کہ اللہ صفِ اول میں تیری مغفرت کر دے گا؟ تیرا بھائی تجھ سے اتنا پریشان ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام ایک مرتبہ سفر میں جا رہے ہیں، لا تصحب الیوم من عاد جارا، آج ہمارے ساتھ سفر میں وہ نہ آئے جو اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہا ہے. صحابہ نے اعلان کیا، ایک آدمی کھڑے ہوئے، اللہ کے نبی میں نے وہاں تو جھوٹ کا سوال ہی نہیں، میں نے اپنے پڑوسی کی دیوار میں، مجھے ایمرجنسی پیشاب لگ گیا تھا، میں نے اپنے پڑوسی کی دیوار کے تہ میں پیشاب کر دیا تھا، فرمایا تیرے پڑوسی کو تم نے معافی تلافی کی کہ میرے سے بھول سے یہ کام ہو گیا؟ کہا نہیں، کہا تیرے پڑوسی کو پتا چلتا اس نے اگر میرے دیوار کے تہ میں پیشاب کیا، اس کو تکلیف ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ کہا ضرور ہوگی. اللہ کے نبی نے کہا ہمارے ساتھ سفر میں آپ نہ آئیے. میرا نبی وہ کہہ رہا ہے تو اپنے پڑوسی کو تکلیف دے رہا ہے اور تو ہمارے ساتھ اچھے کاموں بھی چل رہا ہے، تیرا پڑوسی پریشان، بلکہ نبی کے تعلیمات تیرے پڑوسی کی دیوار پر، تیرے محلے والے کی دیوار پر بغیر پوچھے ہوئے کوئی پوسٹر بھی مت لگانا، چاہے کسی بیان کا، کسی سیرت کے جلسے کا پروگرام ہو، کسی بیان کا پروگرام ہو، تو بھی کسی کی دیوار پر اجازت کے بغیر پوسٹر بھی نہ لگانا. اگر اس پوسٹر سے جس کی دیوار پر لگایا ہے تکلیف ہوئی، میرا نبی فرماتا ہے تمہیں چوری کی ہے، تمہیں دھکیتی کی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ نبی کہہ رہا ہے کہ تمہیں چوری دھکیتی کی ہے، تیرے پڑوسی کی دیوار پر اجازت کے بغیر پوسٹر لگایا ہے تمہیں. کیا ہم شریعت سمجھ رہے ہیں؟ اس کو یہ بھی شریعت کا حصہ ہے، ہم نے اس کو باہر نکال لیا. اس لیے معاشرت کے مسائل کو قرآن کھول کھول کر نقل کر رہا ہے، یہ معاشرت ہے.
میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو. کیا ہمارے اکابر تھے؟ حدیث کو کیسا سمجھا تھا، کیسا عمل کیا تھا؟ سرسری دین کو لے کر نہیں چلے. میاں حسین صاحب رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے اپنا مکان ہمیشہ جب بارش ہوتا تھا قطرے گرتے تھے، بارش ہوتا تھا قطرے گرتے تھے. مریدین نے کہا کہ حضرت ہر سال آپ بارش آتی ہے اور انتظام کرتے ہیں پلاسٹک کا، آپ اچھا مکان بنا لیجیے، آپ کے پاس سہولت بھی ہے. بات سنی نہ سنائی، سنی نہ سنائی کر لی. ایک مرتبہ سب کو بٹھا کر کہا، مجھے بھی معلوم ہے یہ دیوار پکی کر لو یا چھت پکی کر لو، ہر سال بارش میں کچرا، لیکن میرے جتنے پڑوسی ہے نہیں سب کا حال یہ ہے، سب کے مکان میں پانی گرتا ہے. ہائے میاں اصغر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ، سب کے مکان میں پانی. فرمایا میں اپنا مکان اپنی چھت پہ درست کر لوں گا، لیکن میرے پڑوسیوں کے مکان میں جو بارش میں پانی گرے گا، مجھے رات میں نیند نہیں آئے گی، مجھے رات میں نیند نہیں آئے گی. میں تو آرام سے سویا ہوں، لیکن میرا پڑوسی آرام سے نہیں سویا. فرمایا جب تک میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے تو میں سارے لوگوں کی چھت درست کرواؤں گا، وہاں تک میں اپنی چھت بھی درست نہیں کرواؤں گا. ہائے وہ کیسے نبی کے امتی تھے جنہوں نے پڑوسی کی تکلیف کی بنیاد پر اپنی مشقت کو برداشت کر لیا، لیکن فرمایا میں نہیں چاہتا میرا پڑوسی پریشان ہو، میں آرام سے سوؤں. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے اور علوم میں، ایک اللہ کے واللہ کے بہت بڑے ولی تھے، ان کے مکان میں چوہے آتے تھے، مکان میں چوہے آتے ہیں. اسے نے کہا کہ حضرت بلی پال لو، مکان سے چوہے ختم ہو جائیں گے. سنی نہ سنائے، پھر کہا کہ مکان میں بلی پال لو، چوہے چلے جائیں گے. فرمایا یہ چوہے میرے مکان سے میرے پڑوسی کے مکان میں جائیں گے، جن چوہوں کو میں اپنے مکان کے لیے پسند نہیں کرتا، میں کیوں پسند کروں کہ میرے ایک مکان کے چوہے میرے پڑوسی کے مکان میں چلے جائیں. میرا نبی تو فرما دے ماتا تو لادا نکتری کے صدقہ، فرمایا تکلیف دے کی راستے سے ہٹا دینا صدقہ ہے، یہ صدقہ نہیں. آج میرے مکان سے، میرے آنگن سے میں کوئی سنی سنائی باتیں نقل نہیں کر رہا ہوں، میں سنی سنائی کئی مسائل ہمارے پاس آتے ہیں، دارو لکھتا ہے، میں اپنے پڑوسی مجھے اتنا تکلیف دیتا ہے، میں اس کا حل کیا کروں، بیچارے لوگ پوچھتے ہیں. فرمایا اپنے مکان کا کچرا میرے مکان کے سامنے، اپنے آنگن کا کچرا میرے آنگن کے سامنے. میرا نبی جو یہ فرماتا ہے راستے سے تکلیف دیتی ہٹا دے گا، سب کا ملے گا. ایک صاحب کے باپ نے بخاری شریف کی روایت ہے، فرمایا راستے سے ایک کانٹا ہٹا دیا جس سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی تھی، اللہ کو یادا پسند آ گئی. صحیح ترین روایت ہے، اللہ نے بخشش کا فیصلہ فرما دیا. آج میں صدقے کا کام تو نہیں کر رہا ہوں، حرام کام. میرے آنگن کا کچرا پڑوسی کے آنگن میں، میرے مکان کا کیچڑ پڑوسی کے کیچڑ میں، میں تکلیف دے رہا ہوں، میری ذات سے کسی کو راحت نہیں پہنچ رہی ہے، اور میرے دین پر، میری شریعت پر کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. میں سمجھ رہا ہوں میں اپنے دین پر مکمل عمل کر رہا ہوں. میرے بھائیو بزرگوں، دین یہ نہیں ہے، شریعت یہ نہیں ہے. سنو شریعت کو اور پھر اپنی زندگی گزارو، تیری ایک نماز پر آج میرے دعا کی قبولیت کے فیصلے ہوگا. لیکن آج میری حساب سے ساری مخلوق پریشان ہے. اور ایک بات یاد رکھنا، یہاں حساب چکانا بہت آسان ہے. میرا بھائی، میری بہن، آج بھی ہم کی میراثوں کے مسائل کے بعد روز دار لکھتا بے فتوے، بہنیں رو رہی ہے. بھائی کہتا ہے بھائی چاہیے کہ میراث چاہیے؟ اگر میراث چاہیے بھائی کو بھول جانا، اور اگر بھائی چاہیے تو میراث بھول جاؤ. کیا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے دنیا میں حساب چکانا آسان ہے؟ میراث کو بہنوں کے لیے قرآن نے فرض قرار دیا، اور میں بہت آسانی سے کہتا ہوں کوئی حرج نہیں، مطلب اوپر میں کھول لوں گا. وہ اللہ بھائی بھولی لے وہاں، وہاں کا حال یہ ہوگا امیر اکرام علیہ الصلوۃ والسلام بات کرنے کی ہمت نہیں کر پائیں گے. اور میں کہتا ہوں آرام سے لاؤ، میری بہن کو تکلیف دے رہا ہوں، بھائی چاہیے کہ میراث چاہیے، بہن کو پریشان کر رہا ہوں، اور اس کی بنیاد پر کیا میری نماز پر، میری تہجد پر، میری عمرے پر، میرے حج پر، عمرے پر عمرے کرتے جا رہا ہے، حج پر حج کرتے جا رہا ہے، اور اس طرح بہن کے میراث کے مسائل میں کیسے چل رہا ہے، اور بہن کو پریشان کر رہا ہے، اور بھائی کو پریشان کر رہا ہے، رشتے دار کو پریشان کر رہا ہے، حج پر حج کر رہا ہے، عمرے پر عمرے کر رہا ہے. آپ نبی نبی کی تعلیمات سے پوچھے، ایسے عمروں کو اور ایسے حج کو اللہ منہ پر مار کر پھینک دیں گے، کوئی ضرورت نہیں تیسے ایسے عمروں کی. تو آپ تو ادا کرتے، وہ خود کو ادا کر،
حقوق العباد کے مسئلے میں آخری جملہ نقل کر دو اور اپنی بات ختم کر دو. بھائیو قیامت کے دن یہ حساب چکانا بڑا مشکل ہوگا, ایک چیز کا حساب نہیں چکا پائیں گے. دنیا میں آسان ہے. ہمارے شاہ ایران کا بادشاہ جو تھا جس کا نام ملک شاہ, بہت بڑا اچھا بادشاہ ایران کا, ایک مرتبہ کہیں جنگل میں چلا گیا شکار کے لیے. اس کے سپاہیوں نے, اس کے خادموں نے, ایک عورت تھی بوڑھی تھی, اس کی گاڑی تھی, اس کو کاٹ کر کھا گئے. یہ عورت رو رہی ہے, بھائی میرے گزارے کے لیے ایک گائے تھی, آپ لوگ کھا گئے, مجھے دوسری گائے لا دو, مجھے پیسے دے دو, میں دوسری گائے خرید لو, اسی پر میرا گزر بسر ہے. لیکن ان کے خادموں نے, ملک شاہ کے خادموں نے بتایا بھی نہیں بادشاہ کو اور یہ کام کر لیا. یہاں تک ایک طالب علم بتا, یہ بڑھی رو رہی ہے, تو رہی ہے, فرمایا فلاں پول پر کھڑے ہو جاؤ, بادشاہ شکار کر کے نکلے گا, اسی پول سے گزرے گا, تم اس پول سے بادشاہ پر جا کر بات کر لینا. یہ بڑھی اما وہاں کھڑی ہو گئی. جب بادشاہ کی سواری گزری, بیچ میں کھڑی ہو گئی, یہاں تک کہ بادشاہ نے سواری روک کر کہا, اما کیا بات ہے؟ فرمایا ملک شاہ اس پول پر حساب چکانا ہے کہ قیامت کے دن پورے سراط پر حساب چکاؤ گے. فرمایا اما کیا ہے؟ نیچے اتر گئے, رونے لگے, اما پورے سراط پر کون حساب چکائے گا, کون حساب چکا سکے گا؟ فرمایا کامیابی پر جنت ہے اور عدم کامیابی پر جہنم ہے. فرمایا تیرے خادموں نے, تیرے سپاہیوں نے میری گائے کاٹ کر کھا گیا, میں غریب ہوں, میرا گزر بسر اس پر ہو رہا ہے. ملک شاہ کہہ رہا ہے اما ایک نہیں دس گائے دے دوں گا, لیکن کل قیامت کے لیے حساب نہیں چکا پاؤں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو من آیت مریضی والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا. لوگوں مؤمنین مرد اور عورتوں کو نہ حق تکلیف نہ پہنچاؤ, بہتان نظیمہ یہ بہت بڑا گناہ ہے, چھوٹا گناہ نہ سمجھو, صغیرہ نہ سمجھو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنی میں شریعت کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. باقی دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.